بیوی سلام میرا کچھ کون ہے کیوں آیا جی رو نمن ٹھنڈا صاحب ہر کدی ویکھے کوئی میرا وارث کون ہے میرے ہاتھ پیر بنا اس گھر نال وفا کا سلا نبی پوچھے چھانتے ٹوٹے سکھے نبی مولت مائی دیتا ہاتھ بن کے بی بی کو لگتا بلا حکم اونج کری جی میں انتظار کرنا کوئی بلا لو ہوگی میری مجلس تین یا چار منٹ کا ایک مین سنو پردے چیتیں میری دیا بہن ماوا اللہ نہ کرے مزدور پڑتی ہوئے پی آخری وقت آئے تو پک ہوئے میں بچنا کوئی نہیں کوشش کرے کہ پیکے کول بلا لا دیا میرے کو نہ بن پتر میرے کو نہ روکی ہوئے تو پیکے الموں کر کے بلائے گی شام کا جنگل ہے ملکل موت پیدا کوئی ہے تو بلا لا آپ نے بن گئی نہ ہبشل ہو سکتی اشکبوس کی دھی آئی داؤد ہو جائی دماغی پتر بلا دی تو مسلمان ہے میں سیدہ قرآن میرے سر تیرا کھلے جدڑ مل کلما کھینا کوئی لگتا ہے دبلا شام نے جنگل بیٹھی آئے ہب شلمو نہیں مدینے المو کر کے آئیے آو میرا بازار دا سنگتی سجا آو میرا دربار دا سنگتی مولا جلدی آج سفر دی سنگل مردی مہا کتوں فضا دا وین بلان دویا جو مدینے سجدہ دی حویلی چیری حالت مچھلی پانی دے بہر تڑپ دیے باقی دن میں بابے نو سہارا دیتا ہے میرا دل میں اٹھا میرا منہ شام والے پاسے آدھے نے میں بابے دا منہ شام وال کیتا ہے کب دا ہاتھ سجاد متے تیرا کیا دن جی کرا شام سے جگل جا پہلے دادی نو نفلا بابا تھوڑا فرمایا جب تک تو نال سے مل کر ماں تر اجازت نہ دے میرا پتر میرے کون پتر بھی نہیں دیا ملے انہیں ہاتھ پیر بنا ملا تھا کوئی طاقت امامت نال با کر مدینیو شام دیا جگل ہی پہنچے جڑا بندہ حال تک نہیں رونا ایک بڑی منظر بڑھاوے باقی را دن جدر میں پہنچیا اپی آلی آلی قبر آئی چٹے چاندی ورگے وال کھلے ہوئے سرگوشیاں خریدیا نے باقی دن میں سنے دادی دی قبر تے منہ رکھ کے پیا دیا آدیا دیکھے
قسمت نرم ہے کدی سجے کدی کھبے رو رو کے پیادہ دادی میرا دیا اجازت دیو ملک الموت رو سجاد و ترپ دیا وے کیا دیا تیرے بابے دا حکم اللہ دے حوالے آپ ملک الموت رو میری روح لے جائے پھر میں نہیں دادی ہے روڑا ادارے نبیان سامنے دن دے رہی کھلوں گا دادی رفا دیتا ہوگے آخری کوئی حکم میرے نارے دی شریعہ دا حکم جڑا مرے نارے دے کور میں تھے وسیعت پچھے کوئی وسیعت میں نہیں مان سکتا تو شیا مادی ہولی جا کھولیے جملے تے تیری ہائے ناوے سنیے تیرو نمی شیئے تے تیرا حق سینے سے ہوئے قرآن دی من قسمے تھے پوچھ لے کوئی وسیعت فرمائے